लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम, दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों को मैं खैर मक़दम कहता हूँ। आपके अपने पसंदीदा लाइव स्ट्रीम, पसंदीदा प्रोग्राम जो है लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स में आप तमाम को खैर मक़दम कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये लाइव क्वेश्चन एंड आंसर्स का जो सेशन चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे भाई बहनों को इससे फ़ायदा हो रहा है। अल्लाह ताला इस काम को हम तमाम के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन सदक़ा जारिया बनाए। अल्लाह ताला जो है शेख़ मोहतरम के माल में, उम्र में बरकत अता फ़रमाए और इसी तरह हमें सीखते समझते रहने की अल्लाह ताला तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तमाम भाइयों और बहनों से गुज़ारिश है कि जो बातें आप लोग सुन रहे हैं, ज़रूर अमल की नीयत से आप सुनें। साथ ही साथ आप लोगों से गुज़ारिश है कि हमारा i+ टीवी के अलावा हमारे कई एक चैनल्स हैं। हमारा दीनी क्वेश्चन एंड आंसर्स का भी एक चैनल है यूट्यूब पर, आप ज़रूर उसको सब्सक्राइब करें, जहाँ पर हम इस सवालात के यानी इस प्रोग्राम के जो शॉर्ट क्लिप्स होते हैं, वहाँ हम लोग अपलोड करते हैं। तो अगर आपको इसके शॉर्ट में जो जवाबात अल्हम्दुलिल्लाह शेख़ मोहतरम ने दिए हैं, हर जवाब को अलग-अलग हम करके वहाँ पर अपलोड कर रहे हैं। तो आप लोगों से गुज़ारिश है कि दीनी QA जो हमारा i+ टीवी का चैनल है, आप उसको भी सब्सक्राइब करें, ताकि आपको जो है एक-एक सवालात की अलग से क्लिप आपको मिल सके। मेरे भाइयों और बहनों, आज भी इंशाअल्लाह हमारे साथ शेख़ मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफ़िज़हुल्लाह जुड़ेंगे। शेख़ मोहतरम जो है ओपनिंग कमेंट शेख़ मोहतरम डायरेक्ट सवालात का सिलसिला, चूँकि ओपनिंग कमेंट जो है हमारा आखिर में होता है, इंशाअल्लाह वेडनेसडे हम लोग ओपनिंग कमेंट लेंगे। आज इंशाअल्लाह सिर्फ सवालात और आप लोगों के लेंगे और शेख़ मोहतरम उसके जवाबात देंगे। हम कोशिश ये करते हैं ना कि ज़्यादा से ज़्यादा सवालात लिए जाएँ, ताकि जो भाई-बहन हमारे साथ स्ट्रीम में जुड़ रहे हैं, वो जो है इससे फ़ायदा उठा सकें। तो आइए शेख़ मोहतरम को ऐड करते हैं बिला ताख़िर और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाहु खैर शेख़ वक़्त देने के लिए। बारकल्लाह। सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख़, अगर आपकी इजाज़त हो तो। जी, जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। तो आज के सबसे पहले जो गेस्ट होंगे, मैं इंशाअल्लाह बितरतीब हमारे भाइयों-बहनों को ऐड करूँगा। हमने हमारी स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, पिन भी कर दिया है। तो आप लोग जो है वेट कर सकते हैं इंशाअल्लाह। अहमद सबसे पहले गेस्ट है अहमद, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम अस्सलाम वबरकातुहू। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व मेरा रहमतुल्लाह। सवाल ये है कि कोई औरत जो है वो बाहर पहन के ऐसा कपड़ा जा सकती है जिसमें फूल बना हो या मतलब डिज़ाइन बना हो, बस प्रिंटेड हो, उसमें कुछ ऊपर से कुछ कढ़ाई या कुछ काम नहीं हो, बस प्रिंटेड हो, फूल हो या गोल गोल डॉट डॉट बना रहे। जी शेख़। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई का सवाल ये है कि क्या कोई औरत ऐसा कपड़ा पहन करके बाहर जा सकती है जो कि प्रिंटेड हो, फूल वगैरह बना हुआ हो उसमें? देखिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है औरतों के पर्दे से मुताल्लिक कि वला युबदीन ज़ीनतहुन्ना इल्ला मा ज़हरा मिन्हा। औरतों को ये हुक्म है कि वो अपनी ज़ीनत का वो इजहार ना करें अजनबी मर्दों के सामने। अब अगर वो कपड़ा ऐसा है जो कि ज़ीनत शुमार किया जाता है, जाहिर है ऐसा कपड़ा जिसमें जो प्रिंटेड है, जिसमें फूल बने हुए हैं, खूबसूरत कपड़ा है, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ अपने जिस्म को छुपाना है, बल्कि उस कपड़े को भी छुपाना है, क्योंकि वो कपड़ा ज़ीनत है। और हम सभी जानते हैं कि औरतों की जो आला तरीन ज़ीनत है वो उनका कपड़ा है। कपड़ा ये ज़ीनत है, और एक कपड़ा होता है जो ज़ीनत वाला कपड़ा नहीं माना जाता, सादा सिंपल कपड़ा होता है। जैसे औरतें ऊपर से नकाब पहनती हैं काले कलर का या किसी और कलर का, तो उसमें ज़ीनत नहीं होता है। ये और बात है कि आज के ज़माने में बहुत सारे नकाब और बुर्के भी ज़ीनत वाले बनाए जाते हैं। अगर वो ज़ीनत वाले हैं तो वो भी, उनका इजहार भी जायज़ नहीं है। और अंदर वो जो कपड़ा पहनती हैं तो वो आमतौर से ज़ीनत वाले कपड़े ही होते हैं। लिहाजा अगर ऐसा कपड़ा है जो ज़ीनत वाला है तो उस कपड़े को ढकना, उसको छुपाना भी औरत के ऊपर वाजिब है। जी तो भाई। इसका मतलब है कपड़ा ऊपर से जो पहनती है वो बिल्कुल प्लेन होना चाहिए, उस पर कुछ नहीं बना रहना चाहिए।
بالکل وہ زینت والا خوبصورت نقاب اگر ہے تو ظاہر ہے وہ زینت ہے. اگر ایسا نقاب ہے جس میں ڈیزائن بنے ہوئے ہیں, چمک دمک ہے, جو آپ دیکھتے ہیں کئی دفعہ, تو وہ زینت ہے. تو ایسے نقاب کو ایک الگ سے نقاب کی ضرورت ہے. جی ٹھیک ہے, جزاک اللہ خیرا. بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ بھائی. داؤد, میں آپ کو ایڈ کراؤں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مجھے سند کی صحت اور اس کے متن سمجھنی تھی. میں نے حدیث کا جو ورڈنگ ہے نا عربی والی, وہ میں نے کمنٹ میں تو ڈال دیا تھا, من احد کر کے ہے خبر سے. تو میں نے یہ جانا تھا کہ یہ حدیث جو ہے نا الگ الگ مؤلف کی کتابوں میں موجود ہے, جیسے عمدۃ القاری میں بھی ہے. خاص طور سے میں نے ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتاب پڑھی تھی, شیخ زیارت حدیث القبور. الفاظ بھائی نے پیسٹ کیے ہیں. حدیث کے الفاظ ہیں, ما من احد یمر بقبر اخیہ المؤمن كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه الا عرفه ورد عليه السلام. جی بالکل. اس حدیث کا یہ مطلب ہے کہ آپ کسی کے قبر سے گزریں تو اس کو سلام کریں. حکم تو یہ ہے کہ کسی بھی مسلمان کے قبر سے آپ گزریں تو آپ اسے سلام کریں. اب وہ مسلمان اگر آپ کو دنیا میں جانتا تھا, آپ کی اس سے پہچان تھی, تو جب آپ اس کو سلام کریں گے تو اسے یہ خبر لگ جائے گی کہ فلاں آدمی نے سلام کیا ہے. اس حدیث کا یہ مطلب ہے. تو مطلب یہ سمجھ رہا تھا نا کہ جیسے کہ وہ قبر میں ہے اور میں نے ان کو سلام کیا, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ سلام کرے, تو مجھے ایسا سمجھ میں آیا کہ اس میں ہے کہ اللہ اس کے روح کو اس کے بدن میں ڈال دیتا ہے تاکہ وہ سلام کا جواب دے سکے. تو کیا ایسا کچھ ہے کیا؟ ہاں بالکل. دیکھیے قبر کے اندر آدمی زندہ ہوتا ہے, لیکن وہ جو زندگی ہے وہ دنیا والی زندگی نہیں ہے, بلکہ وہ برزخ والی زندگی ہے. اس زندگی کی کیفیت کے بارے میں ہمیں صرف اتنا پتا ہے جتنا بتایا گیا ہے. لہذا دنیا والی زندگی پر اس کو قیاس نہیں کر سکتے کہ جیسے ہم دنیا کے اندر کہتے ہیں کہ دنیا میں اگر کوئی زندہ ہے اسے کسی ڈبے میں بند کر دو تو مر جائے گا وہ, تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بھائی قبر میں پھر وہ کیسے زندہ ہے, کیونکہ وہ برزخ کی زندگی ہے, وہ الگ ہے اس کی کیفیت. تو آدمی وہاں زندہ ہوتا ہے, جب کوئی اس کو سلام کرتا ہے تو اس کا سلام اسے پہنچتا ہے اور وہ جواب دیتا ہے اس کا. جی, تو شیخ یہ حدیث کی مطلب سند بتا سکتے ہیں صحیح ہے کیا ہے؟ دیکھیے اس کے لیے حدیث کو تلاش کرنا ہوگا. ایک سیکنڈ. صحیح روایت ہے. میں نے قریب 6 کتابوں میں اس کا حوالہ کوشش کیا تو کھوجنے کا, تو مجھے ملا. میرے پاس 6 کے 6 لسٹ ہے, بٹ مجھے نا اصل متن نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ اس کے مطلب میں کیا سمجھوں. اور ابھی کے ٹائم میں اسے کس طریقے سے لوں, اور کسی نے اگر مجھے حوالہ پیش کر کے کچھ غلط مطلب بتایا تو مجھے کیسے سمجھا سکتا ہوں, کیا کہوں کہ اس کا اصل مطلب کیا ہے, یہ سمجھنا تھا. دیکھیے شیخ البانی کی کتاب سے میں پڑھ رہا ہوں. جی یہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ اذا مر الرجل بقبر اخیہ فیعرفہ فسلم علیہ رد علیہ السلام وعرفہ, واذا مر بقبر لا يعرفه فسلم علیہ رد علیہ السلام. یہ الفاظ ہیں حدیث کے. شیخ البانی اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وَهَذَا مَعَ كَوْنِهِ مَوْقُوفًا عَلَى أَبِي هُرَيْرَةَ فَإِنَّهُ مُنْقَطِعٌ وَضَعِيفٌ. دیکھیے یہ حدیث اس سند کے ساتھ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے, یہ موقوف ہے. موقوف کا مطلب یہ کسی صحابی کا قول ہے, اور صحابی کا جو قول ہے اس کی سند بھی ثابت نہیں ہے کیونکہ اس کی سند منقطع ہے. لیکن اس حدیث کے اندر جو معنی بیان کیا گیا ہے وہ معنی دوسری احادیث کے اندر بھی ہے. جہاں تک پراپر اس حدیث کی بات ہے تو یہ حدیث اس سند کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. یہ صحابی کی طرف منسوب ہے, موقوف روایت ہے, اور وہ موقوف روایت بھی منقطع ہے, صحیح نہیں ہے. لیکن اس کا جو معنی ہے کہ ہم جب سلام کرتے ہیں تو جواب دیتا ہے, یہ معنی دوسری احادیث کے اندر موجود ہے.
جی شیخ، اصل میں نے علامہ البانی کا یہ لفظ میں نے دیکھا تھا کتاب میں، لیکن اس میں نا میں نے ایک جگہ اور بھی پڑھا ہے کہ ابن عبد البر کے حوالے سے، مطلب ان کی کتاب میں آیا ہے کہ ابن عباس سے یہ روایت بھی ہے جو صحیح کہتے ہیں کچھ لوگ اس کو، اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیے، اب اس کو تو دیکھنا پڑے گا نا، لیکن شیخ البانی یہ متاخر عالم ہیں، اور جب کسی حدیث پر یہ حکم لگاتے ہیں تو ان کے سامنے متقدمین کے تمام اقوال، ان کی تمام آرا ہوتی ہیں، اس لیے جو متاخر محدث ہے اس کا حکم جو ہے معتبر مانا جائے گا۔ اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو امام البانی اس کو منقطع نہیں کہتے۔ پہلی بات تو یہ حدیث مرفوع نہیں ہے، موقوف ہے۔ دوسری بات، وہ موقوف سند جو ہے وہ بھی منقطع ہے، وہ سند بھی ضعیف ہے۔ لیکن آپ یہ یاد رکھیں کہ اس کا جو معنی ہے، اس معنی کی دوسری حدیثیں موجود ہیں کہ آدمی جب سلام کرتا ہے تو قبر والا اس کا جواب دیتا ہے۔ جی شیخ، اصل میں نے نا ایک حدیث پڑھی تھی ابو داؤد کی روایت میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی یہ حدیث ثابت ہے کہ جب کوئی مجھے سلام کرتا ہے میں اس جی کا جواب دیتا ہوں۔ جی، تو یہ بھی میں نے پڑھا تھا اس کے بارے میں۔ ہاں بالکل، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی یہ حدیث ہے کہ جب کوئی میرے اوپر درود بھیجتا ہے، جب کوئی سلام بھیجتا ہے تو میری روح لوٹائی جاتی ہے، میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ ایک حدیث میں ہے کہ وہ سلام مجھ تک پہنچایا جاتا ہے، تو وہ بھی صحیح ہے۔ جی جی شیخ، تو شیخ ایک مختصر انداز میں بتا دیں کہ میں اسے کیا سمجھوں، اور میں کسی کو بتاؤں تو اس کے حوالے سے کیا بتاؤں رپلائی میں؟ بھائی یہ جو روایت ہے یہ موقوف ہے، یہ روایت آپ سنائے ہی نہ، آپ وہ روایتیں، وہ حدیثیں سنائیے جو صحیح ہیں۔ اب جب آپ کو پتا چل گیا کہ یہ ضعیف ہے تو اس کو چھوڑ دیجیے یہیں پہ۔ اور اس کا جو متن آپ نے بتایا معنی کے روپ میں جو بتایا اس کے بارے میں دوبارہ بتا دیجیے ایک بار۔ دیکھیے میں نے اس کو بند کر دیا تھا، سوری۔ یہ جو متن ہے، ایک سیکنڈ، اذا مر، اس کی سند بھی میں سنا دیتا ہوں آپ کو۔ اخبرنا ہشام بن سعد قال حدثنا زید بن اسلم عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ اذا مر الرجل بقبر اخیہ یعرفه فسلم علیہ رد علیہ السلام وعرفه واذا مر بقبر لا یعرفه فسلم علیہ رد علیہ السلام۔ اب یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، لیکن یہ مرفوعاً صحیح نہیں ہے، موقوف ہے یہ، اور موقوفاً بھی اس کی سند جو ہے وہ منقطع ہے، کیونکہ اس روایت کے اندر جو زید بن اسلم ہیں ان کا سماع یہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ثابت نہیں ہے، یہ منقطع ہے سند۔ شیخ یہ ابن عباس والی بھی ہے نا کہ اس کے بارے میں کچھ بتا سکتے ہیں کیا؟ نہیں، وہ روایت اس وقت ہمارے سامنے نہیں ہے، اگر اس کے الفاظ آپ بتائیں گے تو ہم تلاش کریں۔ کون سی روایت؟ عمدۃ القاری میں موجود ہے شیخ، وہی لائن ہے جو میں نے پیش کی۔ عمدۃ القاری یہ حدیث کی شرح ہے، حدیث کی کتاب نہیں ہے، یہ حدیث کی شرح ہے۔ جی جی شیخ، وہ تو سمجھ رہا ہوں۔ ہاں ٹھیک ہے شیخ، میں کوشش کروں گا۔ کوئی اور ذریعہ ہے کہ میں اگر تفصیل سے بات کر سکوں تو، کیونکہ یہ تو شارٹ سیشن ہے نا۔ آپ وہ حدیث کے الفاظ لے کر کے اگلی اسکرین میں آئیے، پھر ہم آپ اس کو تلاش کر کے اسے اصل بتائیں میں گے۔ وہ میرے پاس ہے، بس نا اس میں کیا ہے نا کہ کمنٹ میں پوری کی پوری لفظ نہیں آ پا رہی ہے اس کا مفہوم کیا ہے؟ اس میں شیخ یہی لکھا ہے کہ عمدۃ القاری میں خاص طور سے، کہ میں پڑھ دوں کیا؟ جی پڑھیے۔ جی داؤد بھائی کی آواز نہیں آ رہی ہے۔ ہیلو، آ رہی ہے کیا؟ جی ابھی آ رہی ہے، بولیے۔ ایک سیکنڈ شیخ، میں اس کو تھوڑا کر لیتا ہوں۔ مفہوم ایسے بتا دیجیے آپ۔ میں پڑھ دے رہا ہوں شیخ، ٹھیک ہے؟ آواز آ رہی ہے؟ جی جی پڑھیے۔ ہاں جی، اس میں مطلب جو لفظ لکھا ہے نا میں وہ پڑھ دے رہا ہوں۔ اس میں لکھا ہے کہ وَعِنْدَ ابن عبد البر بسند صحیح ما من احد یمر بقبر اخیہ المؤمن کان یرفع فی الدنیا فیسلم علیہ الا ارفع ورد علیہ السلام۔ تو اس میں نا کہیں پہ ایک جگہ بسند صحیح لکھا ہے، تو وہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ایسا کیا ہے۔ اگر دیکھیے، اگر دوسری سند سے ہے اور دوسرے صحابی سے ہے تو ممکن ہے وہ صحیح ہو۔ ہم نے جو ابھی یہ حکم آپ کو بتایا ہے وہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے بارے میں بتایا ہے، ہو سکتا ہے عبداللہ ابن عباس سے وہ چیز ثابت ہو۔ بھائی اس روایت کی بات کر رہے ہیں یا الاستذکار کی روایت دکھا رہی ہے؟
یہ نیل الاوتار کی بھی دکھا رہی ہے، الاستذکار میں بھی ابن ہے یہ عباس والی روایت کا بات کر رہا ہوں، اصل میں اس میں شیخ دو شیخ روایت تھوڑا حدیث اس ہے۔ کے الفاظ تھوڑا سا مجھے بتائیں۔ جی اس کے الفاظ یہ ہے شیخ، ما من احد یمر علی قبر اخیہ المؤمن فیسلم علیہ الا عرفہ ورد علیہ، یہ الفاظ ہے۔ ایک سیکنڈ۔ اور یہ کہاں حضرت کی عبداللہ ابن روایت ہے عباس، یہ؟ کہاں کی روایت ہے یہ؟ یہ روایت شیخ مصدر نیل الاوتار دکھا رہا ہے، تو نیل نیل الاوتار الاوتار، تو حدیث کی ہاں کتاب حدیث کی نہیں ہے۔ کتاب میں ہے، اور آپ اسی طرح بتائیے اس کی اخرجہ ابن تخریج۔ عبد البر فی الاستذکار دکھا رہا ہے باختلاف استذکار بھی الوسیط، حدیث کی کتاب نہیں ہے۔ حدیث کی کتاب نہیں ہے۔ ہاں جی یہ حدیث کی شرح ہے موطا کی ہے۔ جی تو یہ اصل حدیث کہاں ہے؟ وہ اصل اس کا مصدر بتائیے تو پھر اس کا حکم ڈھونڈ سکتے ہیں۔ ہاں ٹھیک ہے بھائی، اپنا انشاءاللہ اگلی اسٹریم میں آئیے۔ اور شیخ کوئی دوسری ذریعہ ہے کہ جن تفسیر سے بات کر سکتے ہیں؟ ایک سیکنڈ۔ یہ جو موبائل نمبر کی اسکرین پہ آتی ہے اس کی بات ہو جائے گی؟ ہاں دیکھیے، شیخ امام شوکانی نے ابن عباس سے جو روایت نقل کیا ہے اس کے بارے میں کہہ رہے ہیں وقد صح عن ابن عباس مرفوعا ما من احد يمر على قبر اخيه المؤمن وفي روایت بقبر الرجل كان يعرفه في الدنيا فيسلم عليه الا عرفه ورد عليه السلام۔ تو ابن عباس سے جو روایت ہے اس روایت کو یہ صحیح کہہ رہے ہیں، تو ہو سکتا ہے یہ سند دوسری روایت ہے جی اصل میں اسی کے بارے میں جاننا تھا جی۔ تو اس روایت اس کو امام شوکانی اس کو صحیح کہہ رہے ہیں نیل الاوتار میں۔ تو اس میں ڈاؤٹ کیا ہے آپ کو، پرابلم کیا ہے؟ میرے سمجھ میں نہیں آیا ابھی تک، نہیں، مطلب اصل میں doubt کیا جاننے ہے تھی کہ میں کیونکہ میں نا اتنا نالج نہیں رکھتا ہوں، تو مجھے جاننے تھی کہ میرے سے کیا یہ میں نے باس والی جو چین ہے نا مجھے مل نہیں رہی ہے، تو چین اگر مل جاتی تو بہت ایزی ہوتا مجھے۔ ایسا ہے شیخ، آپ دوسرے جی سوالات لیجیے، میں اس کو انشاءاللہ آپ کو بتاتا ہوں ڈھونڈ کے۔ ٹھیک ہے، جب تک آپ بیک اسٹیج میں رہیے داؤد بھائی۔ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، حسان، آپ اپنا سوال کریں۔ ہلو، السلام علیکم شیخ۔ میرا وعلیکم سوال السلام یہ ہے ورحمۃ اللہ۔ جی کہ کیا نماز کے لیے جان نماز کا بچھانا ضروری ہے؟ یہ تو معلوم ہے کہ اگر زمین صاف ہے، پاک ہے، تو بغیر جان نماز کے بھی نماز ادا ہو جائے گی، لیکن اگر زمین کچی ہو اور کچھ اس پہ گردہ وغیرہ ہو، لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں کسی چپل کے ساتھ، تو اس میں کچھ گندگی ہو یا گردہ ہو تو، اور کچھ بچھانے کے لیے جی بھی نہ ہو، تو ویسی حالت میں نماز پڑھ سکتے ہیں اسی جگہ پر؟ بھائی آپ نے اپنے سوال کا جواب الحمدللہ خود ذکر کر دیا۔ آپ نے کہا کہ یہ تو معلوم ہے کہ زمین صاف ہے تو اس پہ نماز پڑھ سکتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جائے نماز بچھانا ضروری نہیں ہے۔ جائے نماز یا کوئی بھی چیز بچھانا یہ نماز پڑھنے کے لیے ضروری نہیں ہے۔ جو چیز ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جہاں پر آپ نماز پڑھ رہے ہیں وہ جگہ پاک ہونی چاہیے، پاک، اس میں کوئی نجاست نہیں لگی ہونی چاہیے۔ یہاں تک کہ اگر گرد و غبار بھی ہے تو کوئی دقت نہیں ہے، کیونکہ گرد و غبار ناپاک تھوڑی ہوتا ہے۔ تو صرف جو چیز شرط ہے وہ یہ کہ وہ جگہ پاک ہونی چاہیے نجاست سے۔ اچھا، ایک سوال اور تھا شیخ، کہ جو اسلام 360 ایپ ہے اس میں جو نماز کی ٹائمنگ دکھاتی ہیں، تو جیسے کہ مثلا میرے ایریا میں 6:25 میں ابھی مغرب کی سٹارٹ ہو رہی ہے اور 7:40 میں عشاء کی نماز شروع ہو رہی ہے اور 7:40 تک مطلب مغرب کی وقت رہتی ہے۔ تو کسی حالت میں، کسی مجبوری کے تحت اگر میں 7:30 یا 7:35 میں مغرب کی نماز پڑھوں تو وہ ادا ہوگی یا قضا کہلائے گی؟ جی شیخ، اسلام جی 360 کے بارے میں آپ بتائیے بھائی کو، مجھے جی زیادہ معلومات دیکھیے، نہیں اس کے بارے میں۔ ہاں نہیں، کیسا ہے نا، دیکھیے سب سے آسان طریقہ حسان بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں کسی بھی نماز کے وقت کو معلوم کرنے کا، کیونکہ وہ نیٹ ورک کی وجہ سے چینج ہوتا ہے۔ وہ آپ نا یہ کیجئے کہ گوگل پہ آپ سرچ کیجئے، اور جو اسلامک کراچی سائنس یونیورسٹی کا جو ٹائمنگ دکھاتا ہے نا، وہ ایکچوئل جو ہے ایگزیکٹ ٹائمنگ ہوتا ہے نماز کا، تو آپ اس کو فالو کیجئے۔ نہیں، ٹھیک ہے، وہ تو سمجھ میں آ گیا۔ مثلاً اگزامپل کے طور پر جیسے کہ 7:40 میں مغرب کی وقت ختم ہو رہی ہے اور ٹھیک ہے 7:40 میں عشاء کی وقت داخل شروع ہو گئے، تو میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ مجبوری کے تحت، ایسے نہیں جان بوجھ کر کے، اگر میں 7:30 میں یا 7:35 میں مغرب کی نماز پڑھوں تو وہ
ہو جائے گی نماز ادا ہوگی یا قضا کہلائے گی؟ یہ یہ پوچھنے کا مقصد تھا. یعنی ٹائم کتنے بجے ہو رہا ہے؟ 7:40 میں مطلب ختم ہو رہی ہے مغرب کے وقت، اور صحیح عشاء کے وقت شروع ہو رہی ہے، تو میں کسی مجبوری کے تحت 7:30 یا 7:35 میں بالکل ٹائم ختم ہونے سے پہلے جب بھی آپ پڑھیں گے نماز آپ کی ہو جائے گی. جی ٹائم ختم ہونے سے پہلے جب بھی آپ پڑھیں گے آپ کی نماز ہو جائے گی. تو وہی میرے پوچھنے سوال تھا کہ جیسے کہ کوئی بھی ایپ ہو یا گوگل پر ٹائمنگ جو میں نے سرچ کیا دکھا رہا ہے کہ 7 جو بھی مثلاً ٹائم ہو، تو اسی کے میں نے ریگارڈنگ پوچھا کہ وہ اس پہ اعتبار کر سکتا ہوں نا، کوئی بھی گوگل ہو یا کوئی بھی ایپ ہو، وہی پوچھنے کا مقصد تھا. دیکھیے بھائی، جو ابھی اپلیکیشنز اتنے زیادہ ہیں تو ہم اس طرح سے سارے اپلیکیشنز کے بارے میں آپ کو نہیں کہہ سکتے کہ آپ کسی بھی اپلیکیشن کو فالو کریں. القرا کا جو ٹائم ہے، القرا ایک توقیت ہے القرا، تو القرا کا ٹائم کسی بھی اپلیکیشن پہ ہو تو آپ اس کو فالو کریں، وہ معتمد ہے. جزاک اللہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. اور اس کے بعد میں جو ہے اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. محمد عبد المقیم، میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے بھائی، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال اسٹاک مارکیٹ کے ریلیٹڈ تھا. یہ جو جی انڈیا میں اسٹاک مارکیٹ ہے اس میں تو انویسٹمنٹ کرنا جائز ہے، جو اسٹاکس حلال ٹریڈنگ وغیرہ کرتے ہیں، لیکن میرا سوال اس سے تھا کہ جو کمپنیز ہے وہ لوگ انٹرسٹ پہ لون لیتے ہیں یا انٹرسٹ پہ وہ لوگ کسی کو پیسہ دیتے ہیں، اور ایک اسلامک اسکرینر ایپ ہے جو اسٹاکس شرعی کمپلائنٹ ہے یا نہیں ہے بتاتا ہے وہ، لیکن اس میں 30% کا انٹرسٹ کا مارجن رکھ رہے ہیں وہ لوگ، تو کیا ایسے جی کمپنیز میں انویسٹمنٹ کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ نہیں، بالکل نہیں کیا جا سکتا ہے. اگر 1% بھی اس میں سود ہے تو اس میں انویسٹ نہیں کیا جا سکتا ہے. جی اچھا، کیونکہ وہ لوگ مفتی ہاں، تقی کیسا عثمانی ہے نا صاحب کی کوئی ایک بک جی عبد المقیم بھائی، کیسا ہے نا، یہ جتنے شریعہ کمپلائنٹس بنائے گئے ہیں نا اس طرح کے، انہوں نے جی کہیں نہ کہیں کسی نے 30% کو جو ہے ایکسیپٹ کر لیا، کسی نے 5% کو ایکسیپٹ کر لیا، کسی نے 15 کو ایکسیپٹ کر لیا. اب آدمی چاہے 5% کھائے چاہے وہ 100% کھائے، کھا تو رہا ہے نا سودی، وہی جی شیخ جی نے آپ کو. صحیح. یہ بہت بڑا فراڈ ہے، یہ بہت بڑا فراڈ ہے مارکیٹ میں. شریعہ کمپلائنٹ کر کے لوگوں کو دھوکہ دے رہے ہیں. اگر 1% بھی اس میں سود ہے تو جائز نہیں ہے. سود کے بارے میں ایسا نہیں ہے کہ سود کم ہو تو جائز ہے، زیادہ ہو تو ناجائز ہے. تھوڑا ہو یا زیادہ ہو سود حرام ہے. جی ٹھیک ہے سر، کیونکہ یہ لوگ یہ بولتے ہیں کہ ہم لوگ مفتی تقی عثمانی صاحب کی مارکیٹ پہ کچھ ایک بک ہے اس کا ریفرنس لے کے یہ کیے. کیسے ہے نا، ایک دم بے تکے دلائل ہے شیخ. وہ 5% کو بھی جائز قرار دینے کے، مجھے معلوم ہے 30% کو بھی شیخ، جائز مجھے قرار معلوم ہے. دینے کے بے تکے دلائل. جی بہت ساری تفصیلات ہیں، اور جب جی کبھی جی انشاءاللہ ہم کتاب البیوع پر بات کریں گے تو ان کے سارے دلائل ذکر کریں گے اور اس کو دیکھیں گے کہ شریعت کے اصولوں کی روشنی میں کتنے فسفسے ہیں. کوئی بھی معتبر نہیں ہے. لہٰذا آپ مختصر یہ سمجھیے کہ اس میں اگر 0.9% بھی سود ہے، 1% بھی سود ہے تو وہ ناجائز ہے. جی ٹھیک ہے شیخ، بہتر ہے آپ اس پہ تھوڑا وضاحت اور پروگرام کے ذریعے کریں، کیونکہ انڈیا میں پورے اسٹاکس ویسی ہے تو کئی لوگ اس میں ملوث ہے. تو بھائی جزاک اللہ دیکھیے، خیرن. جس کو حلال کی تلاش ہوتی ہے وہ آپ کی بات کو مانے گا، لیکن جس کو جی حرام کا بہانہ چاہیے تو اسے تو فتویٰ، تو آپ کو ہر مسئلے میں کوئی نہ کوئی فتویٰ مل جائے گا، تو اس کا کیا کریں گے؟ آپ کو سود کے حلال ہونے کا بھی فتویٰ مل جائے گا مارکیٹ میں. جی جزاک اللہ خیر شیخ، آپ کا بہت بڑا. السلام بہت بہت علیکم ورحمۃ شکریہ. اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی اس کے بعد میں اگلے گیسٹ ہے یومنا، سسٹر یومنا، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی فرمائیں. شیخ، یہ جو نیکی کر دریا میں ڈال، وہ والا جو شعر ہے شیخ، اس کا تھوڑی وضاحت کیجیے ایک مثال کے ذریعے. یہ کیا ہے نیکی کر دریا میں ڈال؟ یہ کیا ہے؟ کس نے کہا ہے؟
हमारे पास ज़्यादातर मतलब कुछ भी नेकी वही करते हैं ना शेख, तो कहते हैं कि नेकी करना छोड़ देने लगे ना, मतलब उसका हिसाब नहीं पकड़ना। देखिए, एक मुहावरा है लोगों में मशहूर है कि नेकी कर दरिया में डाल। अब अगर इसका मतलब ये लिया जाता है कि जब आपने किसी के साथ नेकी किया तो लिल्लाह फिल्लाह कीजिए, उससे दुनियादारी की तवक्को मत कीजिए कि मैं उसके साथ भलाई कर रहा हूं तो दुनिया में मुझे उसका बदला मिलेगा तभी मैं करूंगा। अगर उसका ये मतलब है तब तो बहुत अच्छी बात है कि किसी के साथ नेकी कीजिए या कोई भी नेकी कीजिए तो उसको इखलास नियत के साथ कीजिए, दुनिया में उसका बदला तलाश मत कीजिए। अगर इस मुहावरे का ये मतलब है तब तो अच्छा है, ठीक है। लेकिन अगर इसका ये मतलब है कि जो है नेकी करो और उसको भूल जाओ, भूलना जरूरी है, याद रखने से कोई गलत बात है, तो फिर इसका मतलब सही नहीं है। इसका सिर्फ यही एक मतलब सही हो सकता है कि इखलास के साथ नेकी करो और दुनिया पाने की ख्वाहिश से नेकी मत करो, बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन का अजर व सवाब पाने की नीयत से नेकी करो। और ये लोगों का मुहावरा है, ये कोई हदीस तो है नहीं जिस पर हम बात करें। जी ठीक है जी एक और सवाल कर लीजिए। जी कर लीजिए। असल में इसके आपका जो है वॉइस क्लियर नहीं है, थोड़ा सा बात समझ में नहीं आ रही है, बोलें, देखते हैं इंशाल्लाह अगर सवाल समझ में आया तो ले लेंगे। जी जल्दी से बोलिए सिस्टर, अनम्यूट करके, वक्त हमारे पास कम है। शेख तस्वीर नहीं लगाना, फोटोज नहीं लेना बोलते हैं शेख। अगर से वो फोटोज जैसे कि चावल के थैलों पे मतलब किसी की भी कोई भी आदमी की फोटो आ जाती है या जोकर की, उसकी जो फोटोज आ जाती है तो वो घर में रखना जायज है क्या? उसको ढांप के रखना चाहिए शेख? किस चीज में जो आती है, किस चीज में आ जाती है फोटो? कोई भी चीज में, जैसे कि चावल की थैलियों पर, जैसे कोई भी ब्रांड हो शेख, जो मोबाइल का अच्छा उसपे ठीक है फोटो शेख, जैसे कोई सामान घर में लेकर आए, किसी चीज पर ब्रांड बना हुआ हो, कोई फोटो बनी हुई हो, तो क्या करें? इंशाअल्लाह उसमें कोई हर्ज नहीं है, उससे आप बच ही नहीं सकते। इस जमाने में उससे आप बच ही नहीं सकते। आप इतना कर सकते हैं कि उसका जो पैकेट है उसको ज़ाया कर दीजिए आप सामान इस्तेमाल करने के बाद। जी ठीक है, बारकल्लाह। आफरीन अब्बास, अस्सलाम वालेकुम शेख। जी शेख, मेरा नाम आरफीन है। आरिफीन, जी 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 आरफीन, जी जी माजरत, जी जी नहीं कोई बात नहीं। शेख मेरा सवाल ये है कि शेख मैं एक वजह से शादी नहीं कर सकता। जी जी मतलब तो शेख मैंने अपनी पूरी जायदाद जितना भी कमाया है, मैं एक टीचर हूँ अभी, मैंने मेरी जितनी भी जायदाद है अपने भतीजों को दे दी अभी जिंदगी में ही। जी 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 तो क्या शेख ऐसा करना जायज़ है? देखिए, जवाज की जहाँ तक बात है तो जायज़ है। आप अपनी ज़िंदगी में अपनी जायदाद किसी को भी दे सकते हैं। भतीजा आपका चूंकि वारिस नहीं बनता है, आपके भाई मौजूद हैं? जी मौजूद है। हाँ, तो भाई की मौजूदगी में भतीजा वारिस नहीं बनता है, तो आप उसको अगर चाहते हैं अपनी जायदाद हिबा करना तो अभी कर सकते हैं। आप चाहें तो उसके लिए वसीयत भी आप कर सकते हो, लेकिन अगर वसीयत करोगे तो फिर ऐसी सूरत में 1/3 से ज़्यादा नहीं कर सकते। और अगर अभी देना चाहते हो तो आप जितना देना चाहो दे सकते हो, लेकिन इसमें ज़्यादा बेहतर ये है कि आदमी पूरी जायदाद किसी को ना दे, बल्कि कुछ वो छोड़ दे जो कि उसके वरसा को बाद में मिले। लेकिन अगर आप देना चाहते हो तो दे सकते हो, पूरी जायदाद भी दे सकते हो अपनी जिंदगी में। शेख मैंने ऐसा किया है कि तकरीबन मैंने मेरी प्रॉपर्टी का एक रेट निकाला था बाजार से, तो शेख तकरीबन 6 करोड़ रुपये हो रहा था। तो शेख 4 करोड़ का मैंने अपने भतीजों के नाम कर दिया है और शेख बाकी 2 करोड़ का अपने नाम पर ही रखा है, जो मेरी दुकान है, मतलब जो जिससे मुझे रेंट आता है। क्या मैं वैसे तो मैं टीचर हूँ, लेकिन फिर भी मैंने रखा है कि इससे मेरा गुजारा हो जाए। तो क्या शेख ऐसा भी कर सकता हूँ? ठीक है ना, बिल्कुल कर सकते हैं, आप कर सकते हैं। आप
उनको भी दे सकते हैं, और चूंकि आपने अपने लिए भी रखा हुआ है, जब आप नहीं रहेंगे तो फिर वो जो आपकी अपने नाम की जायदाद है वो आपके वरसा को मिल जाएगी, उनके अपने अपने हिस्से के एतबार से। और देखिए, आप ये भी कोशिश कीजिए कि दूसरे रास्तों में भी आप खर्च करें। जो खैर के बहुत सारे रास्ते हैं सदका और खैरात करने के, आप उन रास्तों में भी खर्च करें, ताकि ऐसा ना हो कि किसी एक शख्स को पूरी जायदाद आप दे दें। ठीक है, देने में भी अजर है, लेकिन और बहुत सारे खैर के ऐसे रास्ते हैं जहां पर आप खर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह उसका अजर आपको और ज़्यादा मिलेगा। किसी ऐसी जगह पर खर्च कर दें जो आपके लिए सदका जारिया बने। आप कोई मस्जिद बनवा सकते हैं, किसी मदरसे में दे सकते हैं, या बहुत सारे तरीके हैं जो कि आपके लिए सदका जारिया हों, तो उस बारे में भी आप सोच सकते हैं। जी इंशाअल्लाह। जी जज़ाकल्लाह शेख। बारकल्लाह। इसके बाद मैं अगले गेस्ट इससे सुमैया को ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख, मैंने सुना है कि अब घर में कुछ अरबी की किताबें रहती हैं और कुरान शरीफ के भी कुछ औराक फटे हुए रहते हैं। वो कब्रिस्तान में किसी कोने में गड्ढा खोद के उस वहाँ डाल देती करके, क्या ऐसा करना दुरुस्त होगा? देखिए, उसके लिए कब्रिस्तान की शर्त नहीं है। अगर कुरान के औराक फट गए हैं, नाकाबिल इस्तेमाल हैं, तो आप उसको किसी भी ऐसी जगह पर थोड़ा दूर दराज जहाँ पर लोगों का आना जाना ना हो, वहाँ पे आप उसको दफन कर सकते हैं। लेकिन उससे भी ज़्यादा बेहतर तरीका इस ज़माने में ये है कि आप उसे जला दें, क्योंकि दफन करने से बहुत ज़्यादा दिनों तक वो बाकी रहेगा। लेकिन अगर आपने जला दिया तो फिर कोई मसला ही नहीं है, वो फौरन ख़त्म हो जाएगा। तो उसको जला देना ये उसका ज़्यादा बेहतरीन हल है। लेकिन अगर आप ज़मीन में दबाना चाहते हैं तो दबा भी सकते हैं, लेकिन कब्र की शर्त नहीं है कि वो कब्रिस्तान में, कहीं पर किसी भी जगह कर सकते हैं। जी शेख, और उसका जो राख रहती है जलाने से, वो राख क्या करना शेख? कहीं पर भी फेंक सकते हैं, क्योंकि जलाने के बाद जब वो राख हो गया तो अब वो कुरान के हुक्म में नहीं है। जी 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 शेख, मेरा और एक सवाल है। मैंने सुना है कि हारूत और मारूत दो फरिश्ते थे, वो जमीन पर आए और उसने गुनाह किया और उनको दुनिया में ही अभी सजा मिल रही है। मैंने ऐसा सुना, क्या ऐसा सही है? कुरान की आयत खोलने दीजिए मुझे। जी जी देखिए, वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन, एक सेकंड। जी एक सेकंड चेक। जी जी हमारे यहाँ कौन सी ये हारूत मारूत वाली आयत देख रहे हैं शेख? एक सेकंड चेक। जी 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 जी, तो वो वहीं से स्टार्ट है ना, वत्तबऊ मा तत्लु शयातीन अला मुल्की सुलैमान वमा कफर सुलैमान वलाकिन्न शयातीन कफरू युअल्लिमून अन्नास अस्सिहर वमा उन्जिला अलल मलकैनि बिबाबिल हारूत व मारूत वमा युअल्लिमानि मिन अहदिन हत्ता यक़ूला इन्नमा नहनु फितनतुन फला तकफुर फयतअल्लमून मिनहुमा मा युफर्रिकून बैनल थोड़ा सा मेरे यहाँ कंप्यूटर में थोड़ा प्रॉब्लम है शेख, तफसीर में खुल नहीं रही। ऐसा है बहन, इसकी तफसीर आपको जाननी है तो इंशाल्लाह आप अगली स्ट्रीम में आए। थोड़ा सा अभी मैं तफसीर खोल नहीं पा रहा हूँ। ठीक है शेख। जी सिस्टर, नेक्स्ट कल की स्ट्रीम में आ जाइएगा सिस्टर, इंशाल्लाह कल की स्ट्रीम में ये सवाल आपका हम लोग दोबारा ले लेंगे। जी जी, मैं इब्ने कसीर की तफसीर सुन रही हूँ शेख, इसमें मैंने सुना था कि ये सही है क्या, ये पूछना था मैंने। जी इंशाल्लाह, देखिए उसके बारे में सारी तफसील हम बताएंगे। अभी मैं तफसीर खोल नहीं पा रहा हूँ अपने कंप्यूटर में, तो तफसीर की बहुत सारी किताबें हैं। आप जो है, अगर आपके पास तफसीर सादी हो तो आप उसको देखिए, क्योंकि तफसीर इब्ने कसीर में आपको हो सकता है कोई ऐसी रिवायत मिल जाए जो ज़ईफ हो, क्योंकि ज़ईफ रिवायतें भी उसके अंदर मौजूद हैं। तो आप तफसीर सादी देखिए, ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर होगा। जी जी, जज़ाकल्लाह। ठीक है, जज़ाक।
اس کے بعد میں اگلے گیسٹ عارف کو ایڈ کر رہا ہوں. عارف بھائی آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شیخ، جو کرما کا کانسیپٹ جو ہے کہ اگر آپ کسی کا برا کرتے ہو تو اس دنیا میں آپ کو اس کا نتیجہ یا پھر آپ کا بھی برا ہوگا، تو اسلام کیا یہ چیز میں اسلام مانتا ہے کہ اس دنیا میں ہی ہوگا آپ کا برا یا پھر نہیں بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیے، اگر آپ دنیا برا کرتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ دنیا میں برا ہو. جی وہ دنیا کے اندر بھی آپ کو اللہ رب العالمین اس کی سزا دے سکتا ہے. اللہ رب العالمین آخرت میں بھی اس کی سزا دے سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ دنیا ہی میں اس کی سزا آپ کو ملے. بھائی کتنے لوگ آپ دیکھتے شیخ ہیں اور ایک چھوٹا سا آپ کے آس پاس کتنے لوگ کتنی برائیاں کرتے ہیں لیکن وہ بہت عیش میں رہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ جب کسی انسان کو دیکھو کہ وہ برائیوں پر برائیاں کیے جا رہا ہے، اس کے باوجود بھی وہ نعمتوں میں جو ہے کھیل رہا ہے، اسے اللہ رب العالمین نعمتوں سے نواز رہا ہے، تو سمجھ جاؤ فَإِنَّمَا ہوا استدراج، تو سمجھ جاؤ کہ اللہ رب العالمین اس کو ڈھیل دے رہا ہے اور پھر اللہ رب العالمین آخرت میں اس کی پکڑ کرے گا. جی جی سر. شیخ اور ایک چھوٹا سا سوال ہے. میرا ایک دوست ہے، وہ گھر کے بغل میں مسجد ہے لیکن وہ وہاں پہ نہیں جاتا کیونکہ وہ رف الدین کرتا ہے یا پھر آمین تیز سے بولتا ہے. تو کیا کرتے ہیں لوگ تانا مارتے ہیں، ایسا کچھ کرتے ہیں، انسلٹ کرتے ہیں، تو وہ گھر میں ہی نماز پڑھتا ہے. تو کیا یہ جائز ہوگا اس کے لیے کس بات کا تانا مارتے ہیں؟ کہ وہ جیسے رف الدین کرتا ہے یا پھر آمین بولتا ہے زور سے، یہ سب چیزوں کے لیے، کیونکہ وہ حنفی مسجد ہے. دیکھیے، اگر تانا صرف مارتے ہیں تو مارنے دیجئے تانا. سنت پر عمل کرنے کی وجہ سے اس کو اگر تانا مارا جا رہا ہے تو انشاءاللہ اس پر اس کو اور مزید اجر ملے گا. اور اگر اسے زیادہ پریشانی ہو رہی ہے تو مت جائے وہاں پہ، اس لیے کہ ابھی تانا مار رہے، ہو سکتا ہے تانا مارے تو اس کو بھی چڑ ہو جائے یا کچھ بول دے تو مسئلہ کھڑا ہو جائے، جھگڑا جی جی لڑائی اختلاف ہو. تو اگر اس طرح کی کسی بات کا خطرہ ہو تو نہ جائے. اور باقی جہاں تک صرف تانا مارنے کی بات ہے تو اہل سنت کو تو ہمیشہ تانا مارا جاتا ہے سنت پر عمل کرنے کے لیے. جی شیخ اور ایک جی. چھوٹا سا سوال کر سکتا ہوں کیا شیخ؟ کرما سے متعلق شیخ یہ آیت ہو سکتی ہے نا سورہ النحل کی، وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِظُلْمِهِمْ مَا تَرَكَ عَلَيْهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. بالکل بالکل بالکل. اور اس معنی کی اور بھی آیتیں ہیں کہ جی اللہ رب العالمین اگر ہر برائی پر پکڑ کرنے لگے تو اس دنیا میں جو لوگ شرک کرتے ہیں، سوچئے اللہ تعالیٰ کے ساتھ، بہت سارے لوگ تو نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ گستاخیاں بھی کرتے ہیں، تو اللہ رب العالمین اگر اس دنیا میں ہی پکڑ کرنے لگے تو سوچئے ان کا کیا حال ہوگا. لیکن اللہ رب العالمین ان کو ڈھیل دیتا ہے اور آخرت میں اس کی سزا ان کو اور سخت سزا دے گا. جی جزاک اللہ خیر شیخ. جی شیخ ایک 2 سوالات آپ کے ہو گئے تقریباً، تو کل لے لیجیے اگلا ایک سوال انشاءاللہ. ٹھیک ہے، اوکے اوکے. ٹھیک، جزاک اللہ خیر بھائی، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ہمارے ایڈ کر رہا ہوں. شاہد، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرے 2 سوال ہیں. پہلا سوال جی ہے کہ پچھلے سال میں عمرہ پہ گیا تھا. میں جی انڈیا سے بول رہا ہوں اور اگلے سال انشاءاللہ حج کرنے کا ارادہ ہے. تو میری امی کا انتقال ہو چکا ہے، تو اگر میں حج کرنے کے لیے جاؤں تو حج التمتع یا حج القران اگر میں کرتا ہوں تو اس جی میں جو پہلے عمرہ ہے پھر حج ہے، تو عمرہ والا پارٹ میں اپنی امی کے اگر لیے کر لوں اور حج اپنے لیے کر لوں تو یہ ممکن ہے؟ میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، میں عمرہ کر چکا ہوں پچھلے سال. نہیں، سمجھ گیا واضح ہے، سمجھ گیا. واضح ہے شاید بے سوال. دیکھیے، ابھی آپ نے اپنی طرف سے حج نہیں کیا ہے تو آپ دوسرے کی طرف سے حج نہیں کر سکتے. آپ اپنی طرف سے ہی حج کریں گے. اور زیادہ بہتر یہ ہے کہ آپ حج تمتع کیجئے، حج قران مت کیجئے. آپ کے لیے جائز ہے، آپ چاہیں تو حج قران کریں، چاہیں تو حج افراد کریں، چاہیں تو تمتع کریں. لیکن تمتع کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل بتایا ہے، اس لیے آپ تمتع کیجئے، حج تمتع.
اور حج تمتع کے اندر پہلے عمرہ ہوتا ہے، مکمل عمرہ، عمرہ کے بعد آدمی حلال ہو جاتا ہے، پھر جب حج کے ایام آتے ہیں تو پھر دوبارہ حج کے لیے وہ نئے سرے سے احرام باندھتا ہے۔ تو آپ اپنی امی کی طرف سے نہیں کر سکتے کیونکہ آپ نے ابھی اپنی طرف سے حج نہیں کیا ہے، پہلے اپنی طرف سے کریں گے، اس کے اگلے سال یا جب بھی آپ چاہیں پھر اپنی والدہ کی طرف سے کر سکتے ہیں۔ جی شیخ، یہ اصل میں بھائی کا سوال مطلب آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ پہلے جو عمرہ ہوتا ہے نا تمتع میں، تو انہوں نے یہ پوچھا ہے کہ کیا عمرہ میں والدہ کی طرف سے کروں، حج اپنی طرف سے کروں؟ نہیں، بالکل نہیں، بالکل نہیں، وہ اس لیے نہیں، اس کی وجہ کیا ہے کہ جب آپ حج تمتع کر رہے ہیں تو عمرہ کے بغیر تمتع ہوگا ہی نہیں، تو عمرہ تو آپ نے دوسرے کی طرف سے کر دیا، تو آپ والا عمرہ کہاں گیا؟ تو آپ کا حج تمتع کیسے ہوگا؟ بھائی ایک چیز ہے اس میں آدھا آپ نے الگ کر دیا تو وہ چیز ناقص ہو گئی، تو پھر حج تمتع کیسے ہوگا؟ اس کے لیے عمرہ ضروری ہے، اسی آدمی کی طرف سے عمرہ بھی ہونا چاہیے جس کی طرف سے حج ہو رہا ہے۔ تو اس طرح سے آپ تمتع والا مسئلہ نہیں کر سکتے، عمرہ کسی اور کی طرف سے، حج اپنی طرف سے۔ باقی بچا قران، قران کا مسئلہ یہ ہے کہ قران میں الگ سے عمرہ ہوتا نہیں ہے، قران میں حج اور عمرہ کے اعمال ایک ساتھ ہوتے ہیں۔ اگر آپ قران کی نیت سے جاؤ گے تو آپ احرام نہیں کھول سکتے، آپ عمرہ کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ آپ عمرہ کرو گے تو عمرہ کے مکمل اعمال کر کے پھر آپ کو احرام کھولنا ہوگا، اور قران میں آپ کو احرام کھولنا نہیں ہے، تو اس طرح دوسرے کی طرف سے نہیں کر سکتے۔ اب تیسری قسم جو ہے حج افراد کی، تو حج افراد میں صرف حج ہوتا ہے، عمرہ ہوتا نہیں ہے، تو اس کو بھی آپ نہیں کر سکتے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ آپ ابھی اپنی والدہ کی طرف سے نہیں کر سکتے، پہلے اپنی طرف سے کر لیجئے، اس کے بعد کبھی پھر توفیق ملے گی تو ان کی طرف سے کیجیے گا۔ جی شاہد بھائی، واضح ہوا آپ کے لیے جواب؟ ہاں ٹھیک ہو گیا۔ میرے کو لگ رہا تھا کہ کیونکہ میں عمرہ پہلے کیا ہوا ہوں پچھلے سال تو یہ کر سکتا ہوں، لیکن یہ مسئلہ میرے کو پتا نہیں تھا۔ شکریہ شیخ۔ اچھا شیخ، بس ایک سوال اور ہے کہ میں نے کئی لوگوں سے سنا ہے کہ اگر ہم عصر یا ظہر کی صرف فرض نماز پڑھ رہے امام کے پیچھے تو سورہ فاتحہ تو پڑھتے ہی، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن پہلے اور دوسرے رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ سورہ بھی ملانا چاہیے، ایسے کئی لوگوں سے سنے، لیکن اس کے بارے میں کوئی حدیث ہے کیا شیخ؟ سورہ فاتحہ کے بارے میں نہیں میں بول رہا ہوں، سورہ فاتحہ کے ساتھ سورہ ملانا مقتدی کے لیے۔ جی بالکل، آپ نے جو سنا ہے وہ صحیح ہے۔ سری نمازوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ مقتدی دوسری سورت بھی ملائے گا پہلی دونوں رکعتوں میں۔ جی اس پر کوئی حدیث ہے کیا پوچھ رہے تھے شیخ بھائی؟ اس پر وہ عام حدیثیں ہیں، وہ عام حدیثیں جس میں نمازی کو پہلی دونوں رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ دوسری سورت پڑھنے کے لیے کہا گیا ہے، عام حدیثیں۔ یہاں پر مقتدی کو منع نہیں کیا جائے گا قرأت سے، کیونکہ امام قرأت جہر نہیں کر رہا ہے۔ مقتدی کے امام کے پیچھے آپ قرأت اس وقت نہیں کر سکتے جب وہ جہر کے ساتھ قرأت کر رہا ہے، لہٰذا وہ تمام حدیثیں جن میں پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے ساتھ دوسری سورت پڑھنے کی بات کی گئی ہے، وہ تمام حدیثیں اس میں دلیل ہیں۔ جی ٹھیک ہے شکریہ۔ جی شاہد میں امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ بالکل بالکل، شکریہ آپ دونوں کا۔ بارک اللہ فیکم۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں۔ اگلے گیسٹ جاوید مکاندار، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں شیخ صاحب، آج کا میرا یہ سوال تھا کہ کوئی عورت ہم کو سلام کیے تو اس کا جواب دے سکتے ہیں کیا، اور ہم کسی موقع پر عورت کو سلام کر سکتے ہیں؟ جی شیخ۔ جی شیخ، کوئی عورت اگر سلام بھائی کا کرے تو سوال اس کا جواب یہ دے ہے سکتے کہ ہیں نہیں؟ ہاں کوئی عورت سلام کرے تو اس کا جواب دینا، یا کسی عورت کو سلام کرنا؟ جی دیکھیے، اگر کسی عورت نے سلام کیا تو بالکل اس کا جواب دیں گے، لیکن ہم اس کے ساتھ میں یہ بھی کہیں گے کہ اگر عورت کے اجنبی مرد کو سلام کرنے میں کوئی فتنہ ہے تو سلام نہیں کرے گی وہ۔ اسی طرح سے مرد کا معاملہ بھی ہے، اگر آپ کے اجنبی عورت سے سلام کرنے میں کوئی فتنہ ہے تو آپ سلام نہیں کریں گے۔
باقی اگر اس نے سلام کیا ہے تو آپ جواب دیں گے. جی جاوید بھائی. اور ایک سجدہ سہو کی مطلب ایک شارٹ اینڈ سویٹ سوال تھا کہ پچھلی اسٹریم میں سنا تھا کہ سجدہ سہو 2 سلام پھرنے کے بعد سجدہ سہو کرنا ہے. جب 2 سلام پھرنے کے بعد 2 بار سجدہ سہو کریں گے ہم تو واپس پھر سے سلام پھرنا ہے کیا ایسا ہی پڑ جانا ہے؟ تھوڑا کنفیوژن تھا, بتائیں گے تو مہربانی. سجدے سہو کرنے کے بعد کیا شیخ کہا انہوں نے؟ پھر دوبارہ سوال بھائی کا یہ ہے شیخ, 2 سجدے یعنی جب سلام کے بعد سجدہ اگر کرنا ہے سجدے سہو, تو جیسے 2 سلام پھیر دیے اس کے بعد سجدے سہو کیا تو اس کے بعد پھر واپس سے سلام پھیرنا ہے کیا بھائی کا سوال؟ ہاں بالکل واپس سے سلام پھیرنا ہے, لیکن تشہد نہیں کرنا ہے. یہ یاد رکھیں کہ سجدے سہو کرنے کے بعد واپس سے فوراً سلام پھیرنا ہے تشہد کیے بغیر. جی جزاک اللہ خیر. ٹھیک ہے, بارک اللہ فیکم, بہت بہت شکریہ. اس کے بعد میں بلقیس ملا جی کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر میں آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ جب باپ کا انتقال ہو جاتا ہے تو باپ کی پراپرٹی میں مطلب اللہ کا حکم لگ جاتا ہے, وہ مطلب بچوں میں سب تقسیم ہوگا اور بیوی کو صرف 25% ملے گا نا؟ کتنا فیصد؟ کتنا ملے گا سما اگر 25 مطلب 25%. اگر مرنے والے کے پاس اولاد ہے تو پھر بیوی کو 1/8 ملے گا, یعنی 8 میں سے 1. اور اگر اولاد نہیں ہے, ہاں اگر اولاد ہے تو, اگر اولاد نہیں ہے تو پھر 1/4. 1/4. ہاں اگر شوہر کے پاس جو پراپرٹی ہے, پیسہ ہے, تو شوہر جب آیا تب اپنے بیوی کو کچھ مطلب تھوڑا سا کچھ ہبا وغیرہ کر سکتا ہے کیا مرنے سے پہلے؟ ہاں بالکل بالکل کر سکتا ہے, بیوی کو کر سکتا ہے, بالکل کر سکتا ہے. جی. اور دوسرا سوال پوچھ سکتی ہوں کیا؟ جی جی پوچھ لیجیے. میں کل قرآن خریدنے کے لیے گئی تھی. میرے کو قرآن میرے پاس ہے ماشاءاللہ 2-3 معنی والے کے, میرے کو کسی کو دینے کا, تو میں خریدنے کے لیے گئی قرآن. تو میں بولی میرے کو معنی والا قرآن بتاؤ, تو انہوں نے بولے کہ تم کو کون سا قرآن چاہیے, مطلب اہل حدیث چاہیے؟ میں نے بولی ہاں اہل حدیث, میں اہل حدیث ہوں ماشاءاللہ. تو میرے شوہر نے ان کو پوچھے کہ اہل حدیث میں اور جیسے دوسرے قرآن میں کیا فرق ہے؟ تو بولے معنی میں بہت فرق ہوتا ہے. تو ایسا کیا فرق ہے کہ اہل حدیث کے قرآن میں فرق اور دوسرے کے اس میں کیا کیسا فرق ہو؟ قرآن میں تو کوئی فرق نہیں ہے. میں تو ماشاءاللہ اہل حدیث ہوں. جی جی. قرآن میں فرق نہیں ہے. قرآن کا ترجمہ اگر کوئی کسی نے غلط کیا ہوا ہے تو اس ترجمے میں فرق ہو سکتا ہے, باقی قرآن میں فرق نہیں ہوتا ہے. تو کیا آپ ترجمہ قرآن خریدنے گئی تھی یا صرف قرآن کا نص؟ ایسا تو میں قرآن کس کا خریدوں؟ مصنف کون سے ہوں گے, کس کا خریدوں؟ ترجمے والا قرآن خریدنے. ہاں ترجمے والا, ہاں ترجمے میرے پاس ماشاءاللہ ہے, لیکن میں اور میرے کو کسی کو دینے کا میرے طرف سے, اس کے لیے آپ کو تو میں کس کا خریدوں؟ آپ احسن البیان خریدیں. احسن البیان ایک تو ان کے پاس وہ نہیں ہے, ان کے پاس نہیں ہے. 2-3 دکان میں گھومے تو ان کے پاس نہیں ہے, حسن المسلم کا نہیں ہے. اب دیکھیے ترجمے اتنے زیادہ لوگوں نے کیے ہیں تو ہم آپ کو ایسے کیسے بتا دیں. سب سے بہترین ترجمہ جو اس وقت مارکیٹ میں موجود ہے وہ محمد جوناگڑھی رحمہ اللہ کا ہے, جس میں احسن البیان نام کی تفسیر بھی شامل ہے. اسی طرح سے شیخ ثناء اللہ امرتسری کا ترجمہ بھی ہے, مولانا آزاد کا بھی ترجمہ ہے, ترجمان القرآن کے نام سے ان کا ہے. جی اچھا میں کوشش کروں گی. ہاں آپ تفسیر احسن البیان خریدیے, وہ موجود ہے مارکیٹ میں ملتا ہے, آپ کوشش کیجیے کسی دوسری جگہ سے. ٹھیک ہے. ہاں میرے کو وہی چاہیے تھا, وہ حسن المسلم کے میرے کو قرآن چاہیے تھی. ہاں چلیں گا. ہاں چلو, بہت بہت شکریہ سر, بہت شکریہ آپ سے. جی اللہ آپ کو اس کا اجر دے. آمین آمین آمین. جزاک اللہ خیر, بارک اللہ فیکم. عبداللہ اگلے گیسٹ ہیں, آپ اپنا سوال کریں عبداللہ. جی عبداللہ, میں نے آپ کو ایڈ کیا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
हाँ शेख, ये मेरा सवाल है, LIC में जो पॉलिसी बनाते हैं भारतीय जीवन बीमा निगम, तो ये हलाल है पॉलिसी बनाना? इंश्योरेंस लाइफ इंश्योरेंस शेख। जी जी हाँ, नहीं नहीं, जायज नहीं है, बिल्कुल भी जायज ये नहीं। जायज नहीं है। और जो एजेंट बन के काम करते हैं LIC में लोगों की पॉलिसी उनका काम बनाते करना भी वो, जायज नहीं है, उनका और काम जो करना भी प्रॉपर जायज नहीं है, LIC में बिल्कुल ही काम कर रहे हैं, नहीं और जायज जो है काम LIC करना। में ही काम करते हैं वो नहीं काम भाई, भी वो हराम जो है? जब वो काम हराम है, वो चीज हराम है, तो उसमें काम करना जी, भी हराम है। तो शेख मुझे ये बताइए, हमारा कोई भाई LIC में जॉब करता है, उसको हमने ये बता चुके हैं कि ये काम ठीक नहीं है, उसका कहना है कि ठीक है इस काम में करात है, अब उसके यहाँ इस काम के अलावा उसका कोई बिजनेस नहीं है, तो क्या हम ऐसे शख्स की दावत कबूल कर सकते हैं, इनके यहाँ खाना खा सकते हैं, इनकी शादी में जा सकते हैं? आप खाना खा सकते हो उसके यहाँ, लेकिन आप उसको समझाओ कि जो काम, जो नौकरी नहीं जायज है हमारी शरीयत में, आप दुनिया में बहुत सारे काम है, कोई दूसरा काम आप कर लो, बाकी उसकी दावत खाना आपके लिए जायज है। उनकी दावत खा सकते हैं? जी खा सकते हैं। और ऐसा ही दूसरी चीज, अच्छा ये तो LIC वाले जॉब वाले हो गए, हमारे मस्जिदों में, जमात में या मदरसों में इनका क्या पैसा लेना जायज है क्या? उनका पैसा, उनका ताउन लेना शेख मस्जिद या मदरसे के लिए। देखिए खाना जो है सबसे मुहतरम चीज होता है, इंसान का खाना सबसे ज्यादा हलाल वो चीज होनी चाहिए जो हमारे पेट में जाती है। तो जब खाना जायज हो गया तो फिर दूसरी जगहों पर लेना तो बदरजे औला जायज है, लेकिन उस आदमी को पता होना चाहिए जो दे रहा है कि उसको अजर उसी वक्त मिलेगा जब वो हलाल माल के जरिए सदका करेगा। हराम माल से सदका करने से उसको कोई फायदा नहीं होगा, बाकी जो जहां तक लेने की बात है उसको ले सकते हैं। नहीं, अक्सर शेख उलमा लोग मदारिस के चंदे के लिए आते हैं या मस्जिद के चंदे के लिए आते हैं, वो उनको इस काम के लिए रोकते भी नहीं है और उनसे पैसा लेकर भी जाते हैं। वो जो पैसा लेते हैं तो लेने में तो दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आपने कहा कि रोकते नहीं हैं, ये गलत बात है। और वो शायद इसलिए नहीं रोकते होंगे कि अगर रोक देंगे तो चंदा रुक जाएगा, तो ये तो फिर और भी ज्यादा खतरनाक बात है। और दूसरा इसी से रिलेटेड है सर कि बीड़ी पत्ते का काम, हालांकि सिर्फ बीड़ी पत्ता जिसमें तंबाकू का काम नहीं है, ये जो पत्ता बेचते हैं जिसके अंदर तंबाकू भर के बीड़ी बनाई जाती है, तो किसी का सिर्फ तेंदा पत्तू का काम है, तो क्या ये भी हलाल होगा? नहीं दुरुस्त है, क्योंकि उसी से तो बीड़ी बनती है। हाँ, क्योंकि वो पत्ता बीड़ी बनाने के अलावा किसी भी चीज में काम नहीं आता है। जी नहीं दुरुस्त है, ये भी दुरुस्त नहीं ना। चलिए शेख, जज़ाकल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मद रेहान जल्दी से अपना सवाल करें। जी मोहम्मद रेहान, मैंने आपको ऐड किया है, जल्दी से अनम्यूट करें और अपना सवाल करें। ठीक है, रेहान भैया वाले पर नहीं है शायद। FS मैंने आपको ऐड किया है। सलाम वालेकुम। मेरा सवाल है कि मुनाफिक इत्तेकादी जो है, वो लोगों को अगर वो नमाज पढ़ते हैं, 5 वक़्त की नमाज पढ़ते हैं, तो उनके नॉर्मल राइट्स होंगे जैसे मुस्लिम से होंगे, मतलब उन्हें नॉर्मली मुस्लिम्स की तरह ट्रीट किया जाएगा या अपोस्टेट्स की तरह ट्रीट किया जाएगा? नहीं, बिल्कुल उनके नॉर्मल राइट्स होंगे। आपने देखा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो मुनाफिकीन थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके बारे में पता था कि ये मुनाफिक है, लेकिन उनके साथ मुसलमानों जैसा ही सलूक किया गया। तो दुनियावी मामलात में, तमाम ज़ाहिरी उमूर में उनके साथ मुसलमानों जैसा ही सलूक किया जाएगा। ये जानते हुए कि वो मुनाफिक है, ये मालूम है क्योंकि कुछ साइंस हुए जहाँ पे वो लोग ने मतलब वापस शिर्क की तरफ वो लोग वापस चले गए, कुछ ऐसे साइंस हुए। ये जानते बात हुए आप जो कह रहे हैं, अरे सुन तो लीजिए बहन, जी सुन लीजिए सर। ये आपका कहना कि जानते हुए, ये बहुत मुश्किल चीज है किसी के बारे में। नहीं, आसान है क्योंकि बहुत सारे साइंस अल्लाह ताला ने कुरान में मेंशन किए, ये सीधे मेंशन कर सकते हैं, पता लगा सकते हैं। जैसे कोई आप बताइए साइंस, ठीक।
एक जो है 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, नमाज पढ़ेंगे, लेकिन enjoy evil करेंगे और they forbid good, और बहुत सारे साइंस है। हाँ, अगर मौका मिलता है तो शिर्क की तरफ वापस चले जाते हैं। उनको पता है शिर्क गलत चीज है, लेकिन जब मौका मिलता है तो शिर्क की तरफ वापस चले जाते हैं। वीक रहते हैं बहुत फेथ में अपने, ऐसे अल्लाह ताला को वर्शिप करते जैसे एज पर हैं। और भी बहुत सारे साइंस है। जब ये करते, अगर नमाज भी पढ़ेंगे तो दिखावे के लिए पढ़ेंगे, किसी को खुश करने के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह ताला के लिए नहीं पढ़ेंगे। और वो भी जाहिर करते वो लोग कि उनको नहीं पता कि ये सब साइंस अल्लाह ताला ने कुरान में मेंशन किए। और भी बहुत सारे साइंस है। सर देखिए, अगर ये जो सीरियसली आप साइंस साइंस को लेंगे बता तो, रहे हैं ना, अगर मेरी वो बात साइंस को सुनिए आप। सीरियसली लेंगे तो पता फिर आप सुन भी लिया कीजिए, थोड़ा सा आप सुन भी लीजिए जी सर जी। जो आप साइंस जितने आपने गिनाए हैं, ये आपको कैसे पता कि ये निफाक एतिकादी है? निफाक देखिए कुरान में एतिकादी का क्या मेंशन मतलब होता है? निफाक कुरान एतिकादी का में क्या मतलब? इत्तेकादी मतलब बिलीफ में, मतलब वो लोग मुस्लिम्स नहीं है एक्चुअली, वो लोग झूठ बोलते हैं, वो लोग दिखावा करते हैं। आप सिर्फ मुझे ये बताएं कि अगर पता है कि वो जो है मुनाफिक है, लेकिन वो बाहर से इस्लाम जाहिर कर अरे रहे भाई हैं। मुझे तो बोल जी, शेख वो ये जानना चाहते हैं, ये नहीं जानना है उनके उनको कि नॉर्मल ये राइट्स होंगे या कैसे एतिकादी होंगे? है या नहीं मेरे है। भाई जो सवाल आप कर रहे हैं वो उस सवाल का जवाब बहुत आसान है, लेकिन उससे पहले जो आप बात कर रही हैं वो बहुत खतरनाक बात है। इसलिए नहीं पहले नहीं, उसको समझिए, प्लीज उसको सुन लीजिए आप। देखिए, किसी पर ये हुक्म लगाना कि एतिकादन ये मुनाफिक है, ये बहुत खतरनाक बात है। क्योंकि जब हमने ये मान लिया कि एतिकादन मुनाफिक है तो समझते उसका मतलब क्या होता है? उसका मतलब ये होता है कि वो काफिर है, क्योंकि मुनाफिक काफिर होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो मुनाफिकीन थे, कुरान में उनके बारे में क्या कहा है? उनके बारे में काफिर कहा है। ये बात अलग है कि वो अपने कुफ्र का इजहार नहीं करते हैं, इसलिए उनके साथ मुसलमानों जैसा सलूक किया जाएगा, वरना मुनाफिक ये दरअसल काफिर है। तो जब आप किसी के बारे में ये फैसला आपने कर दिया कि ये आदमी एतिकादन मुनाफिक है, तो गोया कि दूसरे लफ्जों में आप साफ तौर से उसे काफिर कह रही हैं। किसी के एतिकाद पर आप हुक्म कैसे लगा सकती हैं? आप जनरल बात कह सकती हैं। कुरान में जो बातें हैं वो जनरल हैं कि जो ऐसा करे, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि मुनाफिक की 3 अलामतें हैं। जब मुनाफिक बात करे तो झूठ बोले, जब मुनाफिक वादा करे तो वादा खिलाफी करे, जब झगड़ा करे तो जो है ओल फोल बोले, गाली दे। पता है वो छोटे छोटे वो अमल है। इत्तेकादी का बोल रही हूँ शेख, मैं बहुत श्योर हूँ। अब मुझे सिर्फ ये बताओ कि उन्हें जो है मुस्लिम्स की तरह ट्रीट किया जाएगा या नहीं, जब कंफर्म पता चल गया कि हमें मुनाफिक इत्तेकादी है। सवाल करने का तरीका है शेख, एक मिनट। सिस्टर मेरी पहले बात सुन लीजिए, मेरी बात सुन लीजिए। देखिए, आपका सवाल करने का अंदाज बिल्कुल गलत है। जब आपको ये कहा जा रहा है कि आप किसी को निफाक एतिकादी के ताल्लुक से आप किसी को नहीं कह सकते भाई कि वो जो है एतिकादन मुनाफिक है, आप कैसे किसी पर हुक्म लगा सकते? जब आपको ये बात कही जा रही है, उनकी जनाज़त भी होगी, जबकि अल्लाह ताला ने बोला है कुरान में कि उनको जो है जनाजे की नमाज नहीं पढ़ी जाएगी, उनके लिए फॉरगिवनेस की दुआ नहीं, ये सब उन्हें नॉर्मली ट्रीट किया जाएगा, कि कुछ भी रूल्स अप्लाई नहीं होंगे। बहुत मुश्किल है, इनको नॉर्मल मुस्लिम्स की तरह ट्रीट किया जाएगा। देखिए सिस्टर, आपको हम लोग ये बात समझा रहे हैं ना, शेख ये बात आपको समझा रहे हैं कि इत्तिकाद का ताल्लुक दिल से होता है। पर बातें को मिक्स कर रहे हैं ना, जो निशानियां है ना, ये देख कर कि अगर कंफर्म तो पता है, कंफर्म तो पता है। सुन लीजिए पूरी बात सुन लीजिए। आपको कितना ही कंफर्म क्यों ना पता हो, आपके पास वही तो आई नहीं है ना, वही आई है आपके पास अल्लाह की तरफ से। वही नहीं, वही कुरान है, कुरान। आपको जवाब चाहिए कि नहीं, समझना है कि आपको बात आपको समझना है कि नहीं समझना है आपको? अगर आपको बात समझना है तो फिर हम यहाँ पर बात करें, वरना फिर हमारा वक्त जाए है। नहीं, मुझे सिर्फ एक जनरल क्वेश्चन था मेरा कि अगर कंफर्म पता है कि ये लोग जो है मुनाफिक है, जो सवाल आप पूछ रहे हैं उस सवाल का जवाब इंतहाई आसान है, लेकिन जो मुश्किल चीज है आप उसका जवाब क्यों नहीं लेना चाहती हैं? उसके साथ मुसलमानों जैसा सलूक किया जाएगा, उसका जवाब ये है। लेकिन जो बात आप कह रही हो बहुत खतरनाक बात है, वो तकफीरी फिक्र है।
जैसे बहुत सारे नौजवानों में फैली हुई है। मैं तो आज पहली बार देख रहा हूं कि किसी जो है खातून में भी इस तरह की फिक्र इतनी खतरनाक तरीके से है। आप मतलब ये बात क्यों समझ के बैठी हुई हैं कि जो आप समझ रही हैं वही सही है? ये जो जुरात, आप जिस जुरात के साथ आप बात कर रहे हैं, कोई बहुत पढ़ा लिखा बहुत बड़ा आलिम दीन भी इतनी जुरात के साथ बात नहीं करता है। आप सुनने के लिए तैयार ही नहीं है। भाई किसी खास शख्स पर जैसे तकफीर का फतवा लगाने के लिए खास मुअय्यन शख्स पर उसके शुरूत हैं, तो मुनाफिकत वाली बात तो और भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि मुनाफिकत का ताल्लुक डायरेक्ट दिल से है। कुफ्र का ताल्लुक तो बहुत सारे अमाल से होता है ज़ाहिरी, लेकिन मुनाफिकत का ताल्लुक दिल से है। लेकिन इनके साइंस अल्लाह ताला ने कुरान में मेंशन किए हैं। भाई दिल साइंस का साइन बताए गए हैं ना। रिमूव हो गए शेख वो खुद ब खुद है, आ गए। सिस्टर देखिए, ये जो साइंस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किए हो या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किए हो ना, तो आप ये कह सकते हैं कि ये निफाक की एक निशानी है, एक अलामत है। आपका ये कह देना कि ये शख्सी मुनाफिक हो गया तो गोया, और वो भी एतिकाद के, तो एतिकादी मुनाफिक, तो फिर तो आप दायरे इस्लाम से खारिज कर दे रहे हो। एक मिनट और सुन लीजिए मैं इसीलिए बोल रहा हूं, मैं श्योर मुझे सिर्फ जनरल बता क्वेश्चन है। अरे यार नहीं समझ पाएंगे आप। आप बोले, मैंने म्यूट कर दिया है। देखिए, ये जो साइंस बताए गए हैं, निशानियां बताई गई हैं, इन तमाम निशानियों, जाहिर है निशानी किसको कहा जाता है? जो चीज जाहिर होती है हम उसी को निशानी कहते हैं। अगर कोई चीज जाहिर ना हो तो उसको निशानी कैसे कहेंगे? तो इन निशानियों का ताल्लुक जाहिरी चीजों से है, और जो निफाक एतिकादी है उसका ताल्लुक बातिन से है, दिल से है। उसकी कोई मतलब उसको आप नहीं जान सकते। जो अलामतें हैं वो जाहिरी चीज हैं, तो जाहिरी चीजें तो हम उसके अंदर देख रहे हैं, लेकिन उसके दिल पर हम हुक्म नहीं लगा सकते। हम ये कह सकते हैं उसके अंदर मुनाफिकत की अलामत पाई जा रही है, लेकिन ये फैसला कर देना कि ये शख्स एतकादी तौर से मुनाफिक हो गया, ये दुरुस्त नहीं है, ये फैसला आप नहीं कर सकते। तो जो अलामतें हैं जिनके बारे में आप कह रही हैं, उनका ताल्लुक जाहिरी चीजों से है, और निफाक एतिकादी का ताल्लुक ये बातिनी मामले से है, और बातिन पर आप हुक्म नहीं लगा सकते। जी ठीक है। अलामत है वो कुरान में मेंशन्ड है। भाई कुरान नहीं समझ रही हैं आप, वही तो मैं कह रहा हूं। वो ये कह रहे हैं शेख कि वो निफाक एतिकादी की अलामत है। हदीस में आता है कि ज़ाहिरी अमलों से हम लोग जो है जज करते हैं और इनर सीक्रेट्स को अल्लाह ताला के लिए छोड़ दे। वो एक हदीस है। किसको छोड़ दे अल्लाह ताला के लिए? यानी जो दिल की बातें हैं वो अल्लाह ताला के लिए छोड़ देते हैं, जो अंदर अंदरूनी चीजें हैं, जो ज़ाहिरी अमल जज करते हैं। मैं आपको समझा रहा हूं। आप ये कह सकते हैं कि फला शख्स के अंदर जो चीजें पाई जा रही हैं ये निफाक की अलामत है, लेकिन आप उसके बारे में ये फैसला मत करें कि उसके अंदर एतिकादी निफाक पाया जा रहा है, वो मुनाफिक हो गया। नहीं, मैं श्योर हूं, और उसमें डाउट भी नहीं कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के साइंस में डाउट भी नहीं करना है। एक बार जब उन्होंने दिखा दिया तुम्हें साइंस, तो उनमें डाउट नहीं करना है। सर आपको ना और उसमें ये भी अकल भी नहीं लगानी, अकल लगा के सोचने की कोशिश नहीं करनी है, बस वो साइंस है, ब्लाइंड फॉलो करना है। सिस्टर मेरी बात सुन लीजिए, आपको ना काउंसलिंग की जरूरत है, चूंकि दीनी लिहाज से खुसूसन आपको अभी ना एक वक्त दे करके काउंसलिंग आपको लेनी चाहिए किसी जो है खतरनाक रास्ते पर जा रहे हैं आलिम से, और आपको समझना चाहिए दीन की काउंसलर के पास। जी जी बिल्कुल जी। अल्लाह आसानी करे, अल्लाह आसानी का मामला करे। बहुत बहुत शुक्रिया। मतलब सुनना ही नहीं चाहते हैं शेख कोई भी बात, उस यानी उन्होंने सोच लिया है कि जो मैं कह रही हूँ वही सही है, बस बाकी सब गलत है। अगर उनके पास इतने बड़े मसाले का इल्म है, तो जो छोटा मसाला है उसको किसी आलिम से क्यों पूछ रही है? जिसके बारे में वो हुक्म लगा रहे हैं वो तो बहुत बड़ा मसला है। अगर उसके बारे में उनको पता है इतने जज्ब के साथ, तो जो छोटा मसला है उसको पूछने की क्या जरूरत है? जी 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 ठीक है शेख, जज़ाकल्लाहु खैर। मोहम्मद अब्दुल भाई, देखिए यहाँ पर सारी बातें दलाइल के साथ होती हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग हमारे साथ डेली जुड़ते हैं उनको पता है कि जब कभी जो है रेफरेंसेस देना होता है, हम बिला झिझक आपके सामने रेफरेंसेस चलती स्ट्रीम में ही रख देते हैं। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो मोहम्मद अब्दुल भाई, तो आप ज़रूर आएँ इंशाल्लाह, और रेफरेंसेस आप हमसे लें, बिल्कुल हम आपको देंगे। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फ़ीकुम, आपने वक्त दिया, अल्लाह आपको खैर दे।
چونکہ وقت تھوڑا سا زیادہ ہو گیا ہے، اس کے لیے ہم لوگ معذرت خواہ ہے. بہت بہت شکریہ شیخ وقت دینے کے لیے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی شیخ. بارک اللہ فیکم. السلام علیکم. اس کے بعد میں اپنے تمام بھائیوں اور بہنوں کا شکر گزار ہوں جو لوگ ہمارے ساتھ جڑے رہے ہیں. جن بھائی بہنوں کے نمبر نہیں آئے ان سے میں معذرت خواہ ہوں. ان سے گزارش کروں گا کل کی اسٹریم میں ضرور آئیں، انشاءاللہ ہم آپ کو ایڈ کریں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.